न्यूयॉर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद, वो जो 14,000 साल पुरानी तारीख रखता आज के जदीद यूरोपीय मुल्क इटली का शहर रोम है, उसे अरबी जबान रोमा कहती है, जबकि अरबी में अर्रोम या फारसी और तुर्क जबानों में अर्रोम उस वसी और अरीज इलाके को कहा जाता रहा जो कई मौरखीन के नजदीक सल्तनत रोम भी कहलाई और जिस पर सल्जूकों, बाजंतीनियों और अहले यूनान ने एक तवील अरसे हुक्मरानी की। आज के नक्शे में कहीं ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तब बल्ख कहलाते इलाके में बहते दरियाए वख्श के नजदीक एक छोटे से गांव में 13वीं सदी के आगाज में उस शख्सियत ने जन्म लिया जिसे तारीख जलालुद्दीन मोहम्मद बलखी या जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी या फिर मुख्तसर अल्फाज में मौलाना रूम कह के इंतहाई इज्जत और एहतराम से अपने दामन में जगह देती है। जिंदगी के 12 साल मौलाना रूम ने 6 जिल्दों पर मुश्तमिल उस मसनवी की तहरीर में गुजारे जिसमें दर्ज एक हकायत कुछ यूं है कि एक भेड़ अपने गले अपने रेवड़ के साथ सफर करती अचानक उससे अलग हो गई। इधर उधर घबराई फिर रही थी कि एक भेड़िए की नजर उस भेड़ पे पड़ी जिसने कमजोर बेबस शिकार देख के मासूम भेड़ पे छलांग लगा दी, लेकिन दोनों जानवर बेखबर थे कि उनके पीछे एक गहरी दलदल है। चुनाचे दोनों सीधा उस जलजल में जा गिरे और जब भेड़िए ने दलदल से खुद को निकालने के लिए हाथ पैर मारना शुरू किए तो वो ये देख के हैरान हो गया कि नजदीक दलदल में फंसी भेड़ तो इंतहाई सुकून इत्मीनान से पड़ी है। भेड़िया हैरत से चीखा कि तुम बाहर निकलने की कोशिश क्यों नहीं कर रही? तो भेड़ ने जवाब दिया कि तुम्हारे यहां डूब मरने की तो किसी को फिक्र नहीं होगी, लेकिन मेरे गले मेरे रेवड़ का तो एक मालिक भी है। वो जब अपने जानवरों की गिनती कर रहा होगा तो मुझे ना पाके फिक्रमंद होके मुझे ढूंढने निकलेगा और फिर मुझे तलाश करके यहां से निकाल के ले जाएगा। ये तुम्हारे खूंखार पंजे, ये तेज जहरीले दांत, तुम खुद ही अपने मालिक बने रहे, तुम्हें बचाने कौन आएगा? गालिबन मैं वजाहत आज मुनासिब अल्फाज में ना कर पाऊं कि मुझे ये हकायत आज क्यों याद आई। शायद यूं कि हम बतौर कौम एक दलदल में जा गिरे हैं और वो जो खुद को ताकतवर और मालिक को मुख्तार समझे थे वो शायद मौलाना रूम की हकायत की तरह बच ना पाए, गर्क हो जाएं। और वो भेड़ें यानी आम सादा बेबस इंसान जिनके पास ईमान के सिवा कुछ नहीं और जिन्हें आज भी यकीन कामिल है कि उनका और इस मुल्क का गल्लेबान मालिक अल्लाह उनकी हिफाजत को जरूर आएगा, वो इस दलदल से निकल जाएंगे। लेकिन क्या ऐसा होगा? हर तरफ परेशान गुमसुम चेहरे लिए घूमते इंसान जो एक दूसरे से ये पूछते हैं कि हमारा क्या बनेगा, हमारा और हमारी औलादों का मुस्तकबिल क्या है, उनकी दुआएं क्या कबूल होंगी? बदहाल लोगों की आंखों में रोशनी खोते उम्मीद के दिए क्या दोबारा भड़क सकेंगे? वो जो फिरौन के अंदाज में ये दावा किया करते थे कि हाँ हमसे मांगो, हम मालिक को आका हैं, हम तुम्हें रिज़्क, रोटी, कपड़ा, जिस्म ढांकने के लिए और सर छुपाने के लिए मकान देंगे, छत देंगे, वो गुनाहों में लथड़े हुक्मरान रब्बुल इज्जत से ये दुआ करते हैं कि या अल्लाह कहत पड़ चुका पानी भेज, क्या उनकी दुआएं कबूल होंगी? मैंने कुछ अरसा पहले अपने एक बहुत अजीज दोस्त की वो तहरीर पढ़ी जहां उन्होंने हेगल के, एक जर्मन स्कॉलर फिलोसोफर हेगल के उस फलसफे का जिक्र किया था जहां बयान हुआ कि इंसानी तारीख में माशरा रवायात, इंसाफ और इक़दार पे खड़ा होता है, तामीर होता है, और फिर जब वो राहों से भटक जाता है तो रफ्ता रफ्ता ज़हूर पजीर होती बर्बादियां फिर एक रोज असूलों और नजरियात पे तामीर माशरों की दीवारें उन इक़दार के खात्मे के बायस यकदम गिरा के पूरी की पूरी इमारत को ज़मींदोज़ कर देती हैं। हेगल कहता है कि यहां कहीं इस गिरती इमारत दीवारों को सहारा देने के लिए चंद लोग नई ईंटें लगा के उसे बचाने की कोशिश करते हैं ताकि लोगों को यकीन हो जाए कि उनके दरमियान इमारत को बचाने के लिए कोई मेमार भी मौजूद हैं। हेगल जिन्हें अक्ल कुल कहता है उन मेमारों को, लेकिन फिर एक मरहला, एक लम्हा ऐसा आता है जब सहारा दे के बार बार ईंटें लगाते मेमार को भी यकीन हो जाता है कि उसकी हर कोशिश काविश के बावजूद ये इमारत नहीं संभलेगी, बल्कि हर नई ईंट तामीर के बजाय मजीद टूट फूट का शिकार हो जाएगी। तो फिर उसके बाद खुद मेमार उसे आहिस्ता आहिस्ता उस तबाही की तरफ ले जाता है, इस इरादे के साथ उसे गिरा देता है कि सिर्फ इस तबाहाल ढांचे का अब गिर जाना ही यहां किसी नई इमारत की तामीर का वाहिद रास्ता हो सकता है। गोया एक मरहले के बाद माशरों में जुल्म, नाइंसाफी नुक्ता अरूज को छूके खत्म नहीं होती, मजीद फैलती चली जाती है और फिर एक रोज माशरा उस गुब्बारे की तरह फटता है जिसमें हवा भरते जाओ, वो फूलता जाएगा और फिर
یہ صرف ہیگل کا فلسفہ نہیں، عام گھروں میں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ ماں باپ اپنی اولادوں کو بگڑنے اور غلط رستوں پہ جانے سے ایک حد تک روکتے ہیں اور پھر تنگ آ کے کہتے ہیں کہ جاؤ جو مرضی کرنا ہے کرو، ایک دن خود ہی سب کچھ بھگتو گے۔ اور اللہ تعالیٰ کا بھی یہی اصول ہے کہ جب انسان بار بار کے جھٹکوں ٹھوکروں سے بھی نہ سنبھلے تو اس کی رسی دراز کر دی جاتی ہے، وہ مزید غرور کے نشے میں بدمست ہوتا چلا جاتا ہے اور پھر ایک روز اچانک ایسی پکڑ ہوتی ہے کہ بہت ہی شدید۔ میں نہیں جانتا کہ یہ معاشرہ جس کی لرزتی عمارت سے انصاف، عزت، غیرت، احترام، رواداری، خلوص، شرم و حیا، ایمانداری، ہر اینٹ اس کی ایک ایک کر کے نکلتی جا رہی ہے، اس پہ ہیگل کا فلسفہ لاگو ہوتا ہے یا نہیں؟ لیکن اگر ہوتا ہے تو پھر طے ہے کہ یہاں کوئی ایسا حکمراں یا معمار قدرت نہیں لائے گی جو اس بوسیدہ ڈھانچے کو اب مزید سہارا دینے کی ناکام کوشش کرے، بلکہ صرف وہی لوگ مسلط ہوں گے جو کہ پھر مکمل بربادی اور عمارت کے دھڑام سے گرنے میں مدد فراہم کریں گے، تاکہ پھر آگے آتے وقت یہاں لوگ اپنی خواہشات، نئے خوابوں اور تمناؤں کے مطابق نئی عمارتیں تعمیر کر سکیں۔ بھرے پڑے ہیں تاریخ کے صفحات۔ فرانس کو یاد کریں، جب لوگ نئے بادشاہ کے آنے کی دعائیں کرتے تھے کہ وہ پادری سے انصاف دلوائے گا، پرانے سے بہت بہتر ہوگا، غریبوں کو روٹی دے گا، غریب کے سروں پہ ہاتھ رکھے گا، لیکن پھر کیا ہوا؟ امید اور دعا کرتے ہر شخص کا مذاق اڑاتی نئی ملکہ نے تو یہ کہہ دیا کہ تمہیں روٹی نہیں ملتی تو روتے کیوں ہو، جا کے کیک کھاؤ۔ اور یہی وہ مرحلہ تھا جب معمار قدرت کا فیصلہ صادر ہوا کہ بھوکے ننگے بدحال لوگ محل کے اندر جا گھسے اور اکڑے ہوئے سر پتھروں پہ رکھ کے کاٹ ڈالے گئے۔ کسی کو بغداد یاد ہے جب ہر نے آتا خلیفہ پہلے سے بدتر جابر اور ظالم اور عیاش ہوا کرتا تھا، اور پھر کیا ہوا؟ برے خلیفہ آنے بند ہو گئے اور ہلاکو خان آ گیا۔ ایک عورت نے جس کے لگام تھام کے بغداد کی ایک گلی میں اسے روک کے کہا کہ میں تمہیں بدعا دیتی ہوں کہ تم پر اس ظلم کا نتیجہ اللہ کے عذاب کی صورت نازل ہو، تو ہلاکو خان نے کہکا لگا کے جواب دیا کہ ظلم تو پہلے تمہارے خلیفہ کرتے رہے، میں تو ان کے نتیجے میں ظاہر ہوتا عذاب ہوں۔ اور پھر منگولوں کی اس پھیلائی گئی بے پناہ تباہی اور بربادی کے بعد ہی امت مسلمہ پہلے سے کہیں بہتر اعلیٰ اور عرفہ علم و آگہی کی نئی عمارتیں تعمیر کر پائی۔ کیا ہم جرمن فلسفر ہیگل کے اس فلسفے کے مطابق، جہاں اس نے تھیسس اور پھر اینٹی تھیسس اور ان کے تصادم کے نتیجے میں کہیں درمیان میں نئے سنتھسس کا ذکر کیا تھا، کیا وہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ جو کچھ آج پاکستان میں ہو رہا ہے کیا اس سے زیادہ برا بھی ہو سکتا ہے؟ اس سے بدتر انداز حکمرانی ممکن ہے؟ کیا اس سے بھیانک منظرنامے طلوع ہو سکتے ہیں جہاں ملزم یا مجرم قانون اور آئین کے سب سے بڑے محافظ ہو جائیں؟ اور کوئی آزادی کے 63 سال بعد ہم سے سوال کرے کہ تم نے بطور قوم کتنی ترقی کی ہے، تو ہم یہ جواب دیں کہ بس اتنی ترقی ہو سکی کہ 1947 میں جس عہدے پہ لیاقت علی خان تھے وہاں یوسف رضا گیلانی، اور جس منصب پہ قائد اعظم محمد علی جناح فائز تھے ان کے مساوی رتبے پہ محترم آصف علی زرداری صاحب۔ یہی ہماری 62-63 سال کی جدوجہد ہمارے سفر کی منزل ہے۔ یہی تو وہ تعمیر تھی، یہی تو وہ خواب تھے جن کی تعبیر ہمیں ملی، لوگوں نے جانیں دیں، گھر بار لٹائے لاکھوں لوگوں نے۔ معاشرے جب اس نہج پہ آ جائیں تو کیا ہیگل کے فلسفے کے مطابق نئی عمارت کی تعمیر کے لیے پرانے کھنڈرات گرانا ضروری ہوتا ہے؟ اسلام مذہب کیا کہتا ہے؟ ایک وقفے کے بعد ڈاکٹر اسرار احمد۔ ویلکم بیک خواتین و حضرات۔ ایک ایٹمی طاقت، بہترین ذہن رکھتی قوم، بہادر، نڈر، کیوں اس مرحلے تک آ پہنچی؟ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحب یہ بیان کیجئے گا کہ اس وقت جو معاشرے کی صورتحال ہے، یعنی ہم ایٹمی طاقت ہیں اور چینی، دال، آٹا، بجلی، پانی نہیں مل رہا، ہم دعا کر رہے ہیں بارش نہیں ہو رہی، ہم کہتے ہیں کہ یا اللہ اچھے حکمراں بھیج، تو پہلے سے بھی برے حکمراں۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت، قانون قدرت کیا کہتی ہے اس طرح کے معاشروں کے بارے میں؟ آپ کیا کہیں گے؟ اصل میں شاہد صاحب یہ تو بہت لمبی کہانی ہے۔ ہم نے ایک ملک دیا تھا اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں مانگ کر، آپ کو تو شاید وہ ہوش کا زمانہ نہ ہو، میرے تو ہوش کا ہے، میں اس میں ان جلوسوں میں شریک رہا۔ تحریک پاکستان میں میں مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے کارکن کی حیثیت سے حصار ضلع کی جو فیڈریشن کا اس کا جنرل سیکرٹری تھا۔ ہم نے مانگی دعا، اللہ ہمیں انگریز کی غلامی سے نکال کر ہندو کی غلامی میں نہ دے دے، اور ہمیں ایک علیحدہ خطہ دے، اللہ نے دے دیا۔
اور دیا خالصتاً معجزے کے طور پر. وی ور نو میچ ٹو دی ہندوز. مسلم لیگ کی حیثیت کیا تھی؟ کوئی حیثیت نہیں تھی، مکھی کے برابر جماعت تھی. کہاں کانگریس، کہاں مہاتما گاندھی جیسا لیڈر، ان کے جو ہے کارڈرز تھے، ان کی جو منظم جماعت تھی. مسلم لیگ تو جماعت تھی نہیں، یہ تو ایک وقتی طور پر کیونکہ اسلام کا نعرہ آ گیا تھا. اسلام کے نعرے کے اوپر جو ہے مسلمانان ہند جو ہے، میں نے اس کے لیے لفظ قوالی استعمال کیا ہے کہ علامہ اقبال نے جو انجیکشن لگایا تھا محمد علی جناح کو، جو اس وقت قائد اعظم نہیں تھے، جب یہ ہندوستان کی سیاست سے کنارہ کش ہو کر جا کر بیٹھ گئے تھے انگلستان میں اور انہوں نے پریکٹس اپنی شروع کر دی تھی، اس وقت 1932 میں گئے ہیں علامہ اقبال تو تیسری گول میز کانفرنس میں. وہاں انہوں نے جا کر وہی ٹیکہ جو لگایا تھا 1930 کے دسمبر میں مسلم لیگ کی موومنٹ میں،